मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद ऑफिशियल। ये जो है ना, जिन मुल्कों ने गुस्ताखियाँ की हैं या ये किया है, उनकी बाइकआउट, उनकी मसनूआत का बाइकआउट करना फ़र्ज़ है। देखो, जब भी कोई तहरीक चलाई जाए उसके तमाम पहलुओं पे गौर करना ज़रूरी है, शरई लिहाज से भी और उसके अंजाम के लिहाज से भी। समझ रहे हो? पहला शरीयत का उसूल ये है कि कोई इस्लाम दुश्मन हो या इस्लाम पसंद हो, कारोबार सबसे क्या है, बोलो, जायज़। उसमें शरीयत ने पाबंदी नहीं लगाई, चाहे फ्रांस हो, चाहे टेलीनॉर कंपनी, वो नॉर्वे हो या कोई भी मुल्क हो, सबसे बिजनेस जायज़ है। उसूल यही है। वजह उसकी ये है कि अगर आप बिजनेस तर्क कर दोगे गैर मुस्लिमों से, तो सिर्फ गैर मुस्लिम का नुकसान नहीं है, आपका भी नुकसान है उसमें। समझ रहे हो बात को? आपका भी तो नुकसान है ना। तो इसलिए शरीयत में नबी ने यहूदियों से कारोबार किए हैं। भाई, हम अगर यहूदियों से बिजनेस कर रहे हैं, हम उनको पैसे दे के ताकत दे रहे हैं, तो उनसे भी तो कुछ ले रहे हैं ना, फ्री फोकट में थोड़ी दे रहे हैं उनको। तो उनसे भी तो हम फायदा उठा रहे हैं। तो पहली बात आप ये देखें कि अगर आप फ्रांस से, नॉर्वे से बिजनेस खत्म कर देते हैं, तो शरई लिहाज से तो ये बहरहाल कोई आप पे फर्ज नहीं है बिजनेस खत्म कर। लेकिन आपने कहा चलो गैरत और हमीयत, गैरत ईमानी का तकाजा है, तो गैरत ईमानी के तकाजे में पहले ये देखना पड़ेगा कि उनका नुकसान ज्यादा हो रहा है या अपना। बात आ रही है समझ में? पता चला आपने बाइकआउट कर दिया और उस बाइकआउट के नतीजे में आपके पास उस लेवल की प्रोडक्ट खुद आपका कंट्री बना ही नहीं रहा है, तो ये बाइकआउट ज्यादा अरसा चलने वाला नहीं है। जब आपको लाले पड़ना शुरू होंगे तो आप फिर इस्लाम ही को दूर रखोगे आप। तो ऐसा काम ना किया जाए जिसको बाद में आपको उससे रुजू करना पड़े, एक बात। दूसरी बात, ये फर्ज कर लिया कि बाइकआउट करने में हमारा कोई नुकसान नहीं है, सरासर नुकसान उनका ही है। अव्वल तो ऐसा होता नहीं है, जब आप बाइकआउट करते हो तो उनका हो रहा है तो अपना भी हो रहा होता है ठीक ठाक। फर्ज कर लो उनका हो रहा है, हमारा नहीं हो रहा, फर्ज कर लो। तो ये देखा करो कि अभी नहीं हो रहा। अगर उन्होंने इस बाइकआउट की बेस पर ऐलान कर दिया कि हमारा मसनूआत का पाकिस्तान में बाइकआउट किया जा रहा है, लिहाजा हम भी पाकिस्तानी चीजों का क्या करेंगे, बाइकआउट, तो ये दम है आपके अंदर बर्दाश्त का। इसकी मिसाल ऐसे जैसे एक आदमी रस्सी में बंधा हुआ है, आपको पता है मैं मुक्का मारूंगा तो इसी का नुकसान होगा, फिलहाल मेरा कोई नुकसान नहीं है। लेकिन जिस दिन रस्सी खुलेगी तो वो एक का जवाब किससे देगा? तो आप, कोई पावरफुल, कोई बदमाश होता है ना, रस्सी से बंधा हुआ भी होता है, कन्नी कतरा के आप गुजरे जाते हो कि अभी तो कुछ नहीं करेगा लेकिन बाद में रिप्लाई करेगा। तो आप ये देखो कि आपकी एक्सपोर्ट वैसे ही चाराने की नहीं है, जो थोड़ी बहुत हो रही है उससे मुल्क चल रहा है। आपने इंपोर्ट करना बंद कर दिया और उन्होंने भी कहा कि ठीक है हम भी बंद कर रहे हैं, तो आप अपने पांव पे खड़े हो सकोगे कि नहीं हो सकोगे? ऐसा तो नहीं आपकी चीखें निकल जाएंगी। मैं नहीं कह रहा कि ऐसा होगा, इम्कान है। इस इम्कान का जब तक आपके पास माकूल जवाब ना हो, आप ऐसी चीज अवाम को ना बताएं जो अफोर्ड ना कर सके। हो सकता है लोग मेरे इस बयान के बाद हो सकता है लोगों के लिए पाए ऐसा कुछ नहीं है मुफ्ती साहब, तो ठीक है, अगर नहीं है तो आप कर लें। मैं तो एक उसूल बता रहा हूं कि जब कोई तहरीक चलाई जाए उसके तमाम साइड इफेक्ट पे आपने पहले गौर करना है। एक तीसरी बात ये कि फर्ज कर लो हमने जब उनकी मसनूआत का बाइकआउट किया तो हमारा कम नुकसान है, उनका ज्यादा नुकसान है, फर्ज कर लो, और वो इसका रिप्लाई भी नहीं करेंगे, कोई हमें नुकसान भी नहीं पहुंचाएंगे, फर्ज कर लो। लेकिन उनका जो नुकसान है, क्या इस नौयत का नुकसान है कि उनकी मईशत की दड़ाने पड़ जाएं और वो हमसे तौबा इस्तिग़फ़ार करके माफिया मांगना शुरू कर दें? इतना होगा या इतना होगा जैसे ऊंट के मुंह में आप से जीरा पड़ा हुआ और वो आप निकाल लो? क्योंकि उनकी मईशत सिर्फ हमसे नहीं है, और बहुत सारे उन्होंने मईशत को मजबूत करने के इंतजामात किए हुए हैं। एक जगह उनके यहां अगर सुराख पैदा होता है ना, तो दूसरी जगह उनके यहां दरवाजे खोल लेते हैं वो लोग। तो उनकी मईशत पे इससे क्या कोई बड़ा असर पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा? तो इन सवाल के जवाबात हमारे पास नहीं है, क्योंकि मैं मौलवी हूं, मुझे नहीं पता। माहिर मईशत आपको इन सवालात के जवाब देंगे, तो कोई माहिर मईशत हो जो मुखलिस भी हो,
اس کے پاس بیٹھ کے آپ ڈسکس کریں کہ علماء کہتے ہیں کہ جو ایسے کر رہے ہیں, گستاخیاں کر رہے ہیں, ان کی بائیکاٹ کرنا چاہیے تاکہ ان کو نقصان ہو. تو ماہرین معیشت صاحب آپ اللہ کو حاضر ناظر جان کے بتائیں کہ واقعی کیا ان کو نقصان ہوگا. نمبر 2, ان کو ہوگا تو کیا ایسا تو نہیں ہمیں اس سے زیادہ ہو جائے. نمبر 3, اگر ابھی نہیں ہو رہا ہمیں, ایسا تو نہیں بعد میں وہ بدلہ لیں. نمبر 4, کچھ بھی نہ ہو, نقصان ہی ہو, تو کیا اس نوعیت کا نقصان ہوگا کہ ہم بائیکاٹ کر کر کے آدھے ہو جائیں اور ان کے ایسے ہی جیسے جوں بھی نہیں رہیں گی. تبھی ایسی تحریکیں جب بھی چلتی ہیں نا, بعد میں ان سے رجوع کرنا پڑتا. اب آپ دیکھو پیپسی کا بائیکاٹ کیا گیا یہ, اور اس کے مقابلے میں زمزم کولا آ گئی, مکہ کولا آ گئی, لوگوں نے دیکھا ٹیسٹ ہی نہیں آ رہا. تو جو پیپسی کے خلاف تقریریں کرتے تھے تھوڑے دنوں میں وہ 1.5 لیٹر کی بوتلیں پی رہے ہیں. ان کو پتا ہے یار, پھر لوگ مذاق اڑا رہے ہیں, دیکھو کل تقریریں کر رہے تھے اور آج خود پی رہے ہیں. ایسا کام مت کرو. وہی بات ہے نا عمر شریف اللہ ان کو صحت دے کہ ہم بھولے سے اپنی بیوی کو کبھی بہن بولتے نہیں ہیں کیونکہ یہ ہم افورڈ کر نہیں سکتے. تو نہ اتنا بھولو, نہ ایسا فتویٰ دو جو افورڈ نہ کر سکو. سمجھتے ہو بات کو؟ اس لیے میری رائے یہ ہے کہ بھائی بائیکاٹ اگر کرنا بھی ہے تو پھر ملکی سطح پہ بہت بڑے پیمانے پر تحریک چلے, ان کی مصنوعات ہوں, پھر ان کا آلٹرنیٹ تلاش کرو. پھر یہ دیکھو انہوں نے اگر انتقام لیا تو برداشت کر پائیں گے. ان تمام چیزوں پہ ڈیبیٹ ہونے کے بعد پھر خاندانی بائیکاٹ ہوگا, پھر مزہ بھی آئے گا, ورنہ پیسے واپس کرنے پڑیں گے آپ کو. ٹھیک ہے نا؟ اور پھر اتنی چیزیں ہیں, اتنی مصنوعات ہیں, وہ جو لسٹ شائع بھی کرتے ہیں نا, وہ معاشرتی علوم کا پیپر بن جاتا ہے پورا. جو لسٹیں آتی ہیں نا, فرانس کی یہ مصنوعات ہیں, ناروے کی یہ ہیں, اتنی لمبی لمبی لسٹیں ہیں. پھر ان لسٹوں میں یہ بھی نہیں پتا ہوتا کہ یہ سچی مچی کی ہیں, کسی نے اپنی ٹھڑک تو نہیں نکالی کہیں. بعض دفعہ یہ بھی ہوتا ہے, اب حبیب پان والا ہے, اس کو پتا بنگلہ دیش سے جو پان آ رہا ہے وہ غلط آ رہا ہے, وہ آ رہا ہے تو میری دکان بند ہو رہی ہے, وہ پان بھی ناروے کے کھاتے میں ڈال دے گا. ٹھیک ہے نا, ایک مثال دے رہا ہوں. تو لوگ ٹھڑکے بھی پوری کر رہے ہوتے ہیں اس سے. پھر اس میں یہ بھی خطرہ ہوتا ہے کہ وہ لسٹیں جب آتی ہیں نا تو لوگوں کو پتا چل جاتا ہے اچھا یہ ملٹی نیشنل کمپنی ہے, فرانس کی ہے, ہم تو اب تک دیسی چیزیں کھا رہے تھے, یہ برش کہاں سے آ رہا ہے؟ فرانس سے. اب دکان والے کو بہت سے لوگ جا کے کہیں گے حضرت اس کمپنی کا برش چاہیے ہمیں. اس کا الٹا بھی ہو سکتا ہے ان لسٹوں کے شائع ہونے سے. وہ پبلسٹی جو وہ کروڑوں روپے خرچ کر کے نہیں کر پا رہی, آپ ان کی مخالفت میں ان کی کمپنیوں کو دنیا میں عام کر دو گے. یہ بھی ایک خطرہ ہے. تو ان تمام پہلوؤں پہ جس دن ان کا جواب مجھے مل جائے تو میں پھر بائیکاٹ کا اعلان کروں گا. ابھی تک میرے پاس ان سوالوں کا جواب نہیں, اس لیے میں نہیں کبھی یہ بائیکاٹ کیا. اور مجھے لوگ بہت تانے دے رہے ہوتے ہیں, مفتی صاحب بک گئے, ہو گیا. جن کے پاس ہے وہ کریں جی. ہاں, قادیانی کو پروڈکٹ کا بائیکاٹ کریں. وجہ اس کی ہے کہ وہ کنٹری نہیں ہے, وہ ایک چھوٹی سی قوم ہے, اور ان کا ہر آلٹرنیٹ ہمارے پاس بولو موجود. آپ کو شیزان پینے کی کیا ضرورت ہے؟ درجنوں آپ کے اپنے جوس ہیں, باہر کی کمپنیوں کے جوس ہیں. وہ کنٹری تھوڑی ہے, وہ ایک چھوٹی سی قوم ہے, ان کی مخصوص مصنوعات ہیں, ان کی لسٹ یاد کرنا بھی آسان ہے, اور وہ بہت نقصان بھی پہنچا رہے ہیں. وہ اپنی پروفٹ کا ایک بہت بڑا حصہ اسلام دشمنی میں, اسلام کے خلاف خرچ کرتے ہیں. تو یہ اس لیے ان کا معاملہ الگ ہے. اچھا ہو گیا آپ نے سوال پوچھ لیا, ورنہ کوئی اس کو قادیانی میں پڑے تو قادیانیوں کی مصنوعات کا ہم بائیکاٹ ہی کرتے ہیں, کوئی ضرورت نہیں ہے, غیرت کی اہمیت کی. دوسرا, قادیانیوں کا جرم ان یہودیوں اور عیسائیوں سے زیادہ ہے. یہ جو کچھ کر رہے ہیں اس پہ اسلام کا لیبل نہیں لگاتے. قادیانی جو کچھ کر رہا ہے اس کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کھاتے میں ڈال رہا ہے. اس میں کئی دفعہ مثالیں دے چکا ہوں بیانات میں, ابھی بہت لمبی بات ہو جائے گی, کہ قادیانیوں کا جو جرم ہے وہ غیر مسلموں کے جرم سے کئی گنا زیادہ ہے. وہ غیر اسلام کو اسلام کہتے ہیں, غیر مسلم تو کہتا ہے میں غیر مسلم ہوں, اس کو کنفیوژن نہیں پیدا کرتا. لیکن اس کے باوجود قادیانیوں کا بائیکاٹ کریں, بدتمیزی ان سے بھی نہ کریں. سمجھ رہے ہو؟ بدتمیزی کرنے کی, مار دھاڑ کی, گالی گلوچ کی اجازت نہیں ہے. کہ آپ کے پڑوس میں قادیانی تو کوٹنا شروع کر دیا, تیرے بارے میں آپ نے الگ کچھ بتایا مجھے, تو میں کچھ نہیں بتا رہا, بائیکاٹ کرو بس, ختم. وہ شیزان نہ ہولی تو دوسرا کو خرید لو یار. تو باقی یہ نہیں کہ دکان والے نے شیزان رکھا ہوا ہے تو جا کے اس کا فریج الٹ دیا اور نکال اس کو یہاں. ایسا کرنے کی, جو چھوڑ دے نہیں چھوڑے تو آپ سے قیامت میں سوال نہیں ہوگا. جہاز میں شیزان بٹ رہا ہوتا ہے, لوگ پی رہے ہوتے ہیں, دوسرا اس کو پونیاں مار رہے ہوتے ہیں, کیوں پی رہا ہے؟ میں منع کرتا ہوں, ابے نہیں مارو یار اس کو, ٹھیک ہے نا, محبت سے آرام سے. اور پیتے ہوئے آدمی کو تو بتانا بھی نہیں چاہیے. کھاتے ہوئے آدمی کے منہ سے نوالا نکالنا بری بات ہے. اب تو خرید لیا, اب تو آ گیا نا, بعد میں جہاز سے اتر کے بتا دینا یار کچھ اور پی لیا کرو. محبت سے بتاؤ اور نکل لو. مسلط نہ ہو جاؤ کیوں غیرت کے خلاف, اور یہ اتنا گاڑے نا لوگ پہلے بہت ڈرے ہوئے ہیں. ہلکی پھلکی باتیں کیا کرو لوگوں کے سامنے, جہنم نہیں زیادہ لگا دیا کرو.